थे और जो काम जो हमारा मुआहदा होता जो मुआहदा है और इसमें शुद्ध है उनमें FIR से कि उन FIRs की कई FIRs over there जिनकी नंबर 192 FIR इसको विड्रा किया है। तो मैं आपके मालूमात के लिए और सबके लिए ये बात दी जा रही है उसमें से 177 FIR को विड्रा कर दिया गया और ख़त्म कर दिया गया। इसमें सिर्फ 15 FIR रह गए जो वही डेथ से रिलेटेड है डेथ केसेस के जिनको अभी तक विड्रा नहीं किया गया। वही उसकी दूसरी डिमांड कि जिन लोगों ने एहतजाज किया जो भी किया या थे वही थे उनको रिलीज़ कर दिया जाए उन सबको रिलीज़ करा दिया जाए। तीसरी डिमांड उनकी कि वही जो डिस्प्यूट था दोनों अतराफ से कि इनके खिलाफ बाज़ लोगों के खिलाफ मज़ीद FIR दर्ज होनी चाहिए तो उसके लिए उन्होंने वही अपनी कैबिनेट से JK गवर्नमेंट ने अप्रूवल लेकर जुडिशल कमीशन बनाने के लिए JK के चीफ जस्टिस के दफ्तर भेज दिया कि वो इसको देख ले और इस पर एक कमीशन बनाए कि उसको देख ले कि किनको किन के खिलाफ होना चाहिए किन के खिलाफ नहीं होना चाहिए वही काम भी हो गया। दूसरी उसकी डिमांड होम से हट के जो उनके SNGD के हवाले से और वही चीज़ें थे ये एक डिमांड थी कि कैबिनेट की साइज़ को 20 मिनिस्टर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो वही आप सबके सामने कि 20 मिनिस्टर्स हैं अभी उससे ज़्यादा नहीं है उस पर अमल दरामद बिल्कुल मन करा दिया गया। उनकी ये भी डिमांड कि डिपार्टमेंट्स जितना ज़्यादा है इसको कम किया जाए उस पर भी अमल हो गया और वही कई डिपार्टमेंट को मर्ज करा के अभी वही 21 डिपार्टमेंट अभी 21 डिपार्टमेंट तक आ गए और सेक्रेटरीज इसमें 20 होंगे 20 मिनिस्टर होंगे और उनके साथ 20 सेक्रेटरीज होंगे तो वो भी सामने नोटिफाई भी हुआ और सब कुछ हो गया। वही जो लोग सस्पेंड हुए थे वही इस एजुटेशन में और इन चीज़ों में उन सबको बहाल कर दिया गया और वही ट्रांसपोर्ट पॉलिसी उनकी जो एक डिमांड थी वो भी 2 जनवरी 2026 को उनकी मंजूरी हो गई गवर्नमेंट JK ने करा दी। दूसरी उसकी एक डिमांड पर जाना ज़रूरी है कि सबके सामने ये बात आ गई कि वाकई या गवर्नमेंट ने क्या काम किए और क्या हो गया। दूसरी तो वही लोकल गवर्नमेंट इसके हवाले से उन्होंने वही जो कचरे के लिए जिसको गार्बेज सेग्रीगेशन कहते हैं कि वही मुख्तलिफ जगहों में होने चाहिए उन्होंने स्कीम ADP में शामिल भी कर दिया और मुजफ्फराबाद में प्रॉपर इस पर काम भी शुरू हुए और उसका टेंडर भी हो गया। इस तरह लोकल गवर्नमेंट एक्ट के हवाले से जो भी बात उनकी जहनों में थी तो वही बात जो उन्होंने पेश की है वही भी इस पर काम हो रहा है और काफ़ी जो हाई कोर्ट के साथ उसका इंतज़ार है कि वही जो कि उनके साथ पेंडिंग है वही से आ जाए तो उस पर मानवाने इंशाअल्लाह ताला अमल कर दिया जाए। फिर दूसरी बात ये मुआवजे और इस तरह चीज़ों के जो फाइनेंस के साथ रिलेटेड चीज़ है सबसे बड़ी एक डिमांड जो JK बैंक की थी और उसके लिए स्टेट बैंक की रिक्वायरमेंट थी कि जब तक आपके साथ हमारे साथ 10 बिलियन आपके ना आ जाए तो वही नहीं हो सकेगा। उनके साथ 7.5 बिलियन थे पहले और फिर उन्होंने मज़ीद उसमें फ़ंड ट्रांसफ़र कर दिया और वही 10 बिलियन हो गया और वही JK बैंक पर स्टेट बैंक वाले उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी हो जाएगी। उन्होंने दूसरी बात वही जो इंटरनेशनल कंसल्टिंग फर्म भी हायर किया है और वही कोर बैंकिंग सॉफ्टवेयर टू बैंक ऑफ JK के लिए। दूसरी बात वही कई मीटिंग्स हमने की हैं उनके
ان لوگوں کے ساتھ کہ اس میں مزید ڈیلے ہو، جتنا جلدی ممکن ہے کام ہو جائے. دوسری بات کمپنسیشن کی ہے. وہی کمپنسیشن سب سے بڑی بات کہ لوگ وہی چیز نظر آتا ہے. تو ان میں جتنے لوگ اس میں مر گئے تھے، ڈسیز تھے یا جتنے زخمی تھے، تو سب کو چیک مل چکے. ان کو انہوں نے وہی تقسیم کر دیا، ان کو بلا کے جو بھی لسٹ تھا اس لسٹ کے مطابق ان کو وہی کمپنسیشن ادا کر لیا اور ایک سیم پیٹرن پر دی. یہ بھی نہیں دیکھا کہ یہ بندہ گورنمنٹ کا ہے یا نان گورنمنٹ کا ہے. اس حساب سے جو ہماری بات آپس میں طے ہوئی اس حساب سے ان کو وہی کمپنسیشن دی گئی. وہی دوسری بات منگلے والے اسی پر ان کی منسٹریل کمیٹی وہی قاسم صاحب کی سربراہی میں لگی ہوئی اور ان پر کام کر رہے ہیں. یہ ٹیکس ٹرانسفر کا ایک ایشو ان کا تھا کہ جو ٹیکسیشن سے اور لوگوں سے لیے جا رہا ہے وہی ٹیکس مختلف ناموں سے لیے جا رہے ہیں اور ایک لمبا لسٹ ہے. تو ان کا ڈیمانڈ تھا کہ یہ پنجاب یا کے پی کے پیٹرن پر کر دیا جائے. تو وہی بھی ان کی کیبنٹ نے منظوری دے دی اور اس کی اپروول دے دی کہ وہی پنجاب کی شکل میں ہوگی. دوسری بات میں جو پراپرٹی کی ٹرانسفر والا تھا وہی بھی پریزیڈنٹ کو بھیجا گیا ہے اور ایک دو روز میں اس آرڈیننس کی بھی منظوری آ جائے گی. دوسری بات ایک اور بات کہ ریگارڈنگ ریڈکشن آف ایڈوانس ایکسکیوز کی گورنمنٹ اور وہی کیبنٹ اور سارے دیکھ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ کیا کیا جائے. ایک اور بات ڈیمانڈ میں کہ جو سیلولر انٹرنیٹ سروسز ہے اس کے بارے میں یوسیف کے بارے میں ان کا ایک ڈیمانڈ یہ تھا کہ چیف ایگزیکٹو کی اپوائنٹمنٹ ہوگی. تو میں آپ کے ریکارڈ کے لیے درست کرانے کے لیے کہ وہی نام بھی آپ بتا دو اشتیاق احمد نام ہے. ان کی اپوائنٹمنٹ ہو چکی ہے اور وہی سی او لگ چکا ہے. اور دوسرے ان کی جو یو ایس ایف کیا اس کے لیے چاہیے تھا کہ چیف ایگزیکٹو آفیسر ہو. تو وہی چیف سی او کی اپوائنٹمنٹ بھی ہو چکی ہے اور اس بندے کا نام بھی اشتیاق احمد ہے. اس طرح بورڈ کے جو ممبر تھے ان کی بھی تقرر کی جا چکی ہے. دوسری بات ان کی بورڈ کی تھی کہ ہمیں ایڈیشنل 2 بورڈ چاہیے. تو ان کی کیبنٹ نے باقاعدہ میرپور اور مظفر آباد اور پونچھ اور مظفر آباد میں اس کی باقاعدہ منظوری دی ہے. اور آج ان کی جو سٹی صاحب چیف سی صاحب بتا رہے ہیں کہ یا فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ان کی کوئی سائننگ بھی ہوگی. یہ ایک اور اوپن میرٹ کی پالیسی کے جو بھی سیٹیں میڈیکل کالج جو اس میں اس کو فالو اپ کیا جائے تو اس کے مطابق اس پر بالکل عمل در عمل اس سال ہو گیا اور بالکل اوپن میرٹ رکھ دیا گیا. یہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے حوالے سے بات ہوئی تو اس کے وہی منسٹر آف ہیلتھ اینڈ ہائر ایجوکیشن کی سربراہی میں اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کو کام کر رہے کہ ان کی کیا فیوچر ہونا چاہیے. یہ ان کی وہی ایک اور ڈیمانڈ جو ہمارے معاہدے میں شامل تھا کہ 10 ڈسٹرکٹ میں واٹر سپلائی اسکیموں کی فیزیبلٹی کی جائے. تو اس کی باقاعدہ کام اس پر ہو رہا ہے اور اس کو انہوں نے اپنے ڈیولپمنٹل وہی جو فیس ڈی پی میں اس کو شامل بھی کرا دیا گیا. یہ واٹر سپلائی اسکیم ہے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر جیلن ویلی ان حویلی یہ بالکل ابھی اس میں کمپلیٹ ہو چکا ہے. اس کی فیزیبلٹی اسٹڈی دوسرا واٹر
سپلائی اسکیم سندھوتی انڈر ایگزیکیوشن آفٹر اس کی بھی اس پر کام ہو رہا ہے. یہ دوسری فیزیبلٹی اسٹڈی آف بیچ کیو مظفر آباد اینڈ ٹوٹلی اس پر کام ہو رہا ہے, اور اس طرح ریمیننگ بیچ پر بھی. اور کیبنٹ نے اپنی 1 دسمبر کی میٹنگ میں واٹر سپلائی اسکیم اینڈ ٹرانسمیشن لائن فار کشمیر کالونی ڈڈیال اپروو کر دیا.